रिस्ट्रिक्टेड हूँ बोलने में क्योंकि मैटर सब जुडिस है। फवाद चौधरी साहब ने ज्वाइन किया, जरा उनसे हम बात करें, दोबारा आपकी तरफ आते हैं। अस्सलाम वालेकुम फवाद चौधरी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। फवाद साहब, ये पंजाब के अंदर अजीब, इसे सियासी तमाशा ही कहा जा सकता है कि 3 दिन से पिछले ये मामला लगा हुआ है। आज वोटिंग होना थी, नहीं हो सकी, फिर डिप्टी स्पीकर के खिलाफ खुद पीटीआई ने तहरीक अदम एतमाद पेश कर दी। अभी डिप्टी स्पीकर है, असेंबली के अंदर जाने नहीं दिया जा रहा उन्हें। आपके पास नंबर्स नहीं है पूरे, ये क्या कर रहे हैं वहाँ पे? जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। जो हॉर्स ट्रेडिंग हुई, जिस तरह लोग बिके, जिस तरह लोग होटलों में रखे गए, अनफॉर्चुनेट है, इसके ऊपर क्या शक है। और फिर जो कल डिप्टी स्पीकर साहब ने आधी रात को जो है उन्होंने एक चिट के ऊपर लिख के कह दिया कि आज इजलास हो गया है, असेंबली वाले सेक्रेटरी असेंबली कह रहे हैं कि नहीं इजलास, अच्छा टोटल हॉच पॉच। तो वह इन एनी केस वी आर हेडिंग टुवर्ड्स, इसका हल तो यही है कि आप इलेक्शन की तरफ जाएं जब इतना ज्यादा एक टर्मोइल है, और इसका क्या हाल है? तो क्या इस पे डिलिबरेट एफर्ट है पीटीआई की तरफ से कि ऐसा माहौल क्रिएट किया जाए कि चीज़ें रिवर्स ना हो और इलेक्शन की तरफ ही जाए? तो पीटीआई का तो हर इससे बड़ा कम ताल्लुक है। जो लोग लाहौर की सियासत को समझते हैं वो आपको बता सकेंगे। पीटीआई जो है वो तो सिर्फ वोट कर रही है। बाकी ये है कि परवेज इलाही साहब जो है ज़ाहिर है हमारे कैंडिडेट हैं, और जो कुछ भी हो रहा है वहाँ पे हम देख रहे हैं, और जाहिर है कि इसके ऊपर हम समझते हैं अफसोसनाक सूरत। अच्छा फवाद चौधरी साहब, ये जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला है, इम्कान है कि कल या मैक्सिमम जो है परसों तक फैसला आ जाएगा। ज़्यादातर जो कानूनी माहिरीन है वो कह रहे हैं कि रूलिंग जो है वो इम्कान है कि सेट असाइड हो जाएगी। तो आप ये चाह रहे हैं, आपकी क्या इस वक्त डिस्कशन है? आपके कानूनी टीम, जो कि आप फॉर्मर आउटगोइंग लॉ मिनिस्टर भी आप रहे हैं, आपकी ज़ाहिर कानूनी टीम का हिस्सा भी है, क्या डिस्कशन है कि वो सारे स्टेप्स रिवर्स अगर हो जाते हैं तो आर यू रेडी फॉर दैट, नो कॉन्फ्रेंस को दोबारा फेस करने के लिए? देखिए 400 साल से तो लॉ है कि स्पीकर की रूलिंग नहीं बदली जा सकती, और ना ही पार्लियामेंट का फंक्शन अदालत जो है उसको चेंज कर सकती है। ये 400 ईयर से कंसिस्टेंट लॉ है जो चला आ रहा है। और अगर हाई कोर्ट जाके पार्लियामेंट के फैसले भी सुप्रीम कोर्ट ने करने हैं, अदालतों ने करने हैं, तो फिर सेपरेशन ऑफ पावर्स की जो थ्योरी है वो तो बिल्कुल ही फारग हो जाएगी। कल जो है वो फिर हो जाएगा कि पार्लियामेंट में अगर अदलिया में के ज़ेर समाअत केसेस की डिस्कशन शुरू हो जाए तो फिर सेपरेशन की थ्योरी किधर जाएगी। सो मेरा नहीं ख्याल इसके लिए एक बहुत लंबा जस्ट लेनी पड़ेगी कानून में, तो जो अभी तक नहीं हुआ कभी हमें करना पड़ेगा। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट है, जो अदालत है, वो तो ज़ाहिर है आइन जो है उसकी मुहाफ़िज़ है। वो कहते हैं कोई आइन शिकनी अगर होगी, जहाँ पे भी होगी, हम उस पर मुदाखलत करेंगे, वहाँ पे जहाँ कहीं भी होती है, वो अदालत का काम है। अब ये जो आर्टिकल 5 का मामला है, इन्वोक किया गया, उसमें तो ये भी आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान की रिमार्क्स है कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग में बज़ाहिर इल्ज़ामात हैं, कोई फाइंडिंग नहीं है। कोई चीज़ अभी तक सामने नहीं आई साजिश वाली। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग आपने पढ़ी है? जी बिल्कुल पढ़ी है। तो उसमें क्या लिखा हुआ? उसमें तो यही आपने हवाला दिया साजिश का, गैर मुल्की सारा, लेकिन वहाँ पे असेंबली के अंदर तो किसी से पूछा भी नहीं गया, किसी अपोजिशन के बंदे से बात ही नहीं हुई। सही है, अपोजिशन के बंदे से, इसका मतलब यह है कि आपने ना नहीं, वो पार्टी है ना, वो पार्टी है ना, 197 बंदों को आपने डिसलॉयल करार दे दिया, तो उनसे मौक़िफ़ ही नहीं लिया डिप्टी स्पीकर ने उनका। कह रहा हूँ ना, तो मैं यही कह रहा हूँ, अनफॉर्चुनेटली आपने रूलिंग नहीं पढ़ी ना। बिल्कुल पढ़ी है मैंने, पढ़ी है रूलिंग मैंने सारी। तो फिर अगर पढ़ी होती फिर आप ये कमेंट ना करते, क्योंकि देखिए रूल्स उसमें क्या लिखा हुआ है। हाँ। रूलिंग में ये लिखा हुआ है कि देखें हम जो भी इस वक्त मेरे सामने मटेरियल है उससे ये लग रहा है कि इसमें एक नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने, उसके बाद कैबिनेट ने, उसके बाद जो स्पेशल कमेटी है उसने नेशनल असेंबली की ये डिक्लेयर किया है कि ये एक फॉरेन जो रजीम चेंज का एक फॉरेन हो सकता है, और काफी मटेरियल मेरे सामने है जो इसको इंडिकेट करता है। लेकिन इस मामले की मुकम्मल तहकीकात जरूरी है और ये तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन चूंकि मटेरियल मेरे सामने इस नौइयत का है जो सेंसिटिव है और जो इस तरफ इंडिकेट करता है, लिहाजा प्रोब मुकम्मल होने तक मेरे ख्याल में अपोजिशन की ये नो कॉन्फिडेंस जो है जस्टिफाइड नहीं है, और उसके बाद वो ला सकते हैं। तो उन्होंने तो रूलिंग ये दी है। इसके बाद आप कह रहे हैं कि आपने कहा भी कि ये उनको मौका नहीं दिया गया। अगर आप फॉलो कर रहे होते तो चीफ जस्टिस साहब ने जो 3 बार नून लीग के वकील से पूछा कि जब आपको पार्लियामेंट्री कमेटी में बुलाया गया था आप क्यों नहीं गए। फिर 31 मार्च को आज सुबह असद उमर साहब ने भी जो अपनी प्रेशर में पूरी डिटेल में बताया कि जो उन्होंने कहा कि हमने जब ये हॉल मांगा ब्रीफिंग के लिए
تو 4 لوگ جن میں مریم اورنگزیب بھی شامل تھیں، شہباز شریف صاحب شامل تھے، سعد رفیق شامل تھے، ان چاروں نون لیگ کے لوگوں نے کھڑے ہو کے کہا کہ اس پہ ڈسکشن کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور اس کے بعد یہ سارا معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھا۔ اویس توئی صاحب کچھ آپ سے فواد چودھری صاحب السلام علیکم۔ جی جناب، اویس بات کر فواد صاحب یہ بتائیے گا کہ علی ظفر صاحب نے جو آرگومنٹس دیے سپریم کورٹ میں، تو لگا ایسا کہ ان کا پریمس جو ہے وہ آرٹیکل 69 کے گرد گھومتا ہے، جو پارلیمان اور عدالت عدلیہ کے درمیان ایک حد مقرر کرتا ہے، تو پارلیمانی پروسیجر جو ہیں وہ چیلنج نہیں ہو سکتے کورٹ کے اندر۔ یہ انہوں نے ایک پریمس پیش کیا جو مجھے محسوس ہوا۔ اگر سر رولنگ انکانسٹیٹیوشنل ہو جاتی ہے تو پھر بھی آرٹیکل 69 کیا اپلیکیبل ہوگا سر؟ ایک سوال یہ، اور دوسرا سر یہ کہ چیف جسٹس سپریم کورٹ نے یہ بابر اعوان صاحب سے پوچھا کہ آپ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے جو منٹس ہیں میٹنگ کے وہ کہاں پہ ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں بخاری صاحب کے پاس ہے، تو کیا وہ بھی پیش کرے گی طریقہ انصاف سر؟ دیکھیے جی، ہم نے آج ایک یہ کہا ہے کہ اس کا جوڈیشل پروب ہونا چاہیے۔ اگر آپ شاہ محمود قریشی صاحب کی پریس کانفرنس شام کو کی ہے، اس کو اگر آپ دیکھیں گے تو انہوں نے 9 پوائنٹس کے اوپر یہ کہا ہے کہ پروب ہونا چاہیے۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ لیٹر جیسے کہہ رہے ہیں کہ ایگزسٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا، اس کے بعد اس لیٹر کی جو نوعیت ہے وہ آفیشیل ہے یا ان آفیشیل ہے، اس کے بعد اس میں کون سے لوگوں کی کب کہاں کیسے ملاقاتیں ہوئی، اس کے بعد یہ کہ یہ جو نو کانفیڈنس موو ہے اس کا علم ہمارے سے پہلے باہر کیسے تھا۔ یہ وہ سارے پوائنٹس ہیں جس کے اوپر پروب ہونا چاہیے، اور ہم نے آج عدلیہ کو یہ بھی کہا ہے کہ جو کہ نون لیگ تو پہلے ہی کہہ رہی ہے اور پیپلز پارٹی نے بھی کہا ہے، تو ہم بھی سمجھتے ہیں کہ اس کا ایک مکمل جوڈیشل پروب آپ کو جس طرح میمو گیٹ میں آپ نے کمیشن بنایا تھا یہاں پہ بھی بنائیں۔ تو اس میں پھر یہ جو سٹیپس ہیں پیرالل وہ چلتے رہیں گے ساتھ ساتھ، جس طرح سے آج اسپیکر نے لیٹر بھی لکھ دی ہے پارلیمانی کمیٹی کا قیام کے لیے، اور اگلے 3 دن رہ گئے، یعنی کہ ان 3 دنوں کے بعد جو ہے معاملہ الیکشن کمیشن میں چلا جائے گا، تو یہ تو پھر ارریورسیبل ہو جائیں گی چیزیں ساری اگر کوئی شیڈیول بھی آ جاتا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے؟ نہیں، ابھی شیڈیول تو صدر صاحب کی طرف سے آنا ہے، اور کیونکہ انہوں نے الیکشن کمیشن کو ڈیٹ لکھ دی ہے جو ودن 90 days ہونی ہے، تو اب پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ اگلے انہوں نے 1 دن میں اپنی ڈیٹ جو ہے الیکشن کی وہ دینی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرم گورنمنٹ ہے اس کو وہ بننا ضروری ہے، بائی ٹیوزڈے جو ہے وہ یہ بننا ضروری ہے، اور اس کے مطابق ہی ہم آگے جائیں۔ اچھا فواد صاحب، پنجاب میں کوئی گورنر راج کی طرف جا سکتے ہیں حالات؟ کوئی ڈسکشن ہوئی ہے آپ کی لیگل ٹیم کے اندر؟ پنجاب کے اوپر فرینکلی کو زیادہ فوکس نہیں کیا ہم نے، ہم چونکہ یہ اوپر والی کورٹ روم کو ادھر ادھر لگے ہوئے تھے، تو پنجاب کی صورتحال میں صرف یہی ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے وہاں پر لوگوں کی وفاداریاں وہاں پہ بھی چینج کی گئی، اور تمام جو چیزیں ہیں وہ وہاں پر بدلی گئی، کس طرح سے وہاں پہ بھی گھوڑے خچر خریداریاں ہوئیں ساری، وہ ایک انفارچونیٹ ہے، وہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ لیکن میرا اپنا ذاتی اگر آپ پوچھیں تو اٹس ریلیونٹ، وی آر ہیڈنگ ٹوورڈز الیکشن، تو کوئی ایسا کوئی بڑی بات نہیں۔ ٹھیک ہے، کچھ لوگ پیسے لگا کے پاگل۔ فواد چودھری صاحب، چودھری پرویز الہی صاحب سے جو ایکسپیکٹیشنز تھیں وہ پوری نہیں ہوئی پی ٹی آئی سے کہ وہ ریورس کر لیں گے ساری ٹیبلز، اور ان کی کنیکٹیوٹی بہت ہے، وہ لوگ اکٹھے ہو جائیں گے، ایسا نہیں ہو سکا۔ ابھی تو خیر اللہ تک دیکھتے ہیں وہ اپنا کیا جو ہے وہ کر سکتے ہیں، وہ ایک پرانے پولیٹیشین ہیں، کچی گولیاں تو انہوں نے بھی نہیں کھیلی۔ فواد صاحب، یہ بھی ڈسکشن ہے، یہ کیسی سازش ہے امریکہ کی جانب سے جو کی گئی پاکستان کے خلاف، کہ بھلا کے ہمارے ایمبیسڈر کو خود ہی بتا رہے ہیں کہ ہم یہ سب کچھ چاہ رہے ہیں وہاں پہ؟ سازش تو خفیہ نہیں ہوتی؟ یہ سب اور ایسی ایک بات تو کہ پاکستان امریکہ کی ہسٹری جن لوگوں کو پتا ہے وہ یہ سوال نہیں کر سکتے، جن کو پتا ہے کہ پاکستان کو کس طرح سے نیکڈ جب یہاں پہ فون کیا گیا تھا اور پاکستان کے صدر کو کہا گیا کہ اگر آپ یہ اقدامات نہیں لیتے تو ہم آپ کو اتنا بمباری کریں گے کہ آپ جو ہے آپ یہاں پہ بالکل فلیٹ ہو جائیں گے۔ تو یہ پاکستان امریکہ تعلقات کی جن کو ہسٹری پتا ہے وہ ان کو پتا ہے کہ کیا معاملات رہے ہیں اور کیسے معاملات جو ہے وہ یہاں پہ رہے ہیں۔ یہ تو صرف ذوالفقار علی بھٹو کے بعد ایک آدمی ہے جو کھڑا ہو گیا، عمران خان، اور پاکستان کی ہسٹری میں یہی بس 2 لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کے عوام کو یہ بتایا ہے کہ خود مختاری بھی کوئی چیز ہے، سوورینٹی بھی کوئی چیز ہے،
اور اپنی عزت کروانا کتنا ذوالفقار علی بھٹو تو ایٹمی پروگرام تھا اس پہ کھڑے ہو گئے تھے، انکار نہیں کیا تھا. پھر جب معاملہ آ گیا پرویز مشرف کا تو وار آن ٹیرر میں امریکہ پاکستان کو اپنا اتحادی بنانا چاہتا تھا، وہ کال آ گئی. خان صاحب سے کیا چاہتا ہے امریکہ؟ یہ جو پروب ہے آئے گا اس میں چیزیں آ جائیں گی کہ کیا چاہتا ہے. اور میرا خیال ہے اویس آپ کے پاس ہیں، ان کو کافی سارا اس چیزوں کے اوپر علم ہے. ہی کین آلویز صاحب اگر آپ الیکشن جیت جاتے ہیں، اگلی حکومت بھی آپ کی آتی ہے، تو پھر آپ کے امریکہ سے تو کوئی تعلقات نہیں ہوں گے. یو ول بی ایٹ وار ود امریکہ. بالکل ویسٹ ہم نے تو امریکہ کے ساتھ جو آرمی چیف نے اور اس کے بعد پرائم منسٹر نے دونوں نے یہ بیان دیا ہے کہ ہم تو تعلقات چاہتے ہیں، ہم تو ہندوستان سے بھی تعلقات چاہتے ہیں جن سے امریکہ سے کہیں زیادہ ہمارے تعلقات خراب ہیں. اور ملک تعلقات جو ہیں صرف چند شخصیات کے کنڈکٹ پر مبنی نہیں ہوتے ہیں، قوموں کے تعلقات ہوتے ہیں. اور ہم وہی تعلقات رکھنا چاہتے ہیں جو قوموں کے تعلقات ہو. یہ نہیں کہ میرے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں تو میرا پرسنل تعلق ہونا چاہیے تاکہ میرے پیسے اور میری پراپرٹی کسی وقت جو ہے وہ نہ کوئی جو ہے وہاں پہ اس کو خطرہ نہ ہو جائے، میرے بچے وہاں پہ پڑھ رہے ہیں وہ پرابلم نہ ہو جائیں. یہ اس طرح سے ان آلائشوں سے جو لیڈر آزاد ہے وہی آزاد فیصلے کر سکتے ہیں، اور اسی لیے عمران خان ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فواد چودھری صاحب.